बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप आवाज़-ए-बाहवलपुर न्यूज़ चैनल देख रहे हैं और मैं हूं अहमद महमूद। नाजरीन, पश्तून स्टूडेंट्स का आज जो है इलेक्शन हुआ है एजुकेशनल डेवलपमेंट के हवाले से इस्लामी यूनिवर्सिटी बावलपुर में। मतीع साहब जो हैं 220 वोट लोग के जीत चुके हैं। तो आज उनसे पूछते हैं कि आप जीत कर कैसा महसूस करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अव्वल तो मैं आप लोग का शुक्रगुजार हूँ, आप लोग आए हो हमारे इस खुशी में हमारे साथ शिरकत की आप लोगों ने। सबसे पहला सवाल ये है कि आप ये इलेक्शन जीत कर कैसा महसूस कर रहे हैं? बहुत खुशी हुई कि हमारे लड़के इतने जमहूरी सोच रखने वाले और हमारे लड़कों ने जमहूरियत के राय में फ़ैसला किया है और उस फैसले के तहत मैं आया हूँ। तो इस बात पे मैं पूरे पेडिक जो पश्तून पीढ़िक जो है हमारा, उसका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ इस बात का कि उन्होंने मतलब एक जमहूरी राय रख कर हमें सपोर्ट किया और हम मुंतखब हुए। ये इलेक्शन कितना मुश्किल रहा है, कितना स्ट्रगल करनी पड़ी आपको ये जीतने के लिए? इसके लिए तो काफ़ी मुश्किलें हमने झेली है। अव्वल तो हमारे जो कुछ जूनियर्स आए वो यहाँ पर इमेच्योर है, मैच्योरिटी उनमें कम होती है। तो ज़्यादा से मतलब ये बात होती है कि उसकी ग्रूमिंग करनी हमारी फ़र्ज़ है। वो ग्रूमिंग हम किस तरह से करते ही है, हम तक महदूद है कि हम कैसे करते हैं उनकी ग्रूमिंग। तो जाहिर सी बात है जब एक बंदा इलाके से आया हो और उसको इन सब चीज़ों का पता ना हो, उसको समझाना, फिर उसको जमहूरी राय देना, उसका एक विज़न बनाना ताकि वो जमहूरी तौर पर अपना वोट कास्ट करे, तो जाहिर सी बात है हमारी जदोजहद काफ़ी ज़्यादा रही है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पुरुमीद हूँ कि इंशाल्लाह ये जदोजहद हम हमेशा रखेंगे। मतीع साहब, इन फ्यूचर आपके इन दोस्त अहबाब को लेके चेयरमैन है आप, इनके लेके क्या प्लान्स है, क्या इनके लिए सोच रखा है आपने? अव्वल तो हमारा ये मौक़िफ़ है कि जो यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया है जी, वो हमारे साथ कुछ नारवा सलूक कर रही है। तो उसके हवाले से हम लोगों ने ये सोचा है कि हम ये नारवा सलूक ख़त्म करने तक हर कोशिश तक जाएंगे। और दूसरी बात, जो हमारा एक मुनज़्ज़म रास्ता है, जो हमारे पेड़ी के जितने भी मेंबरान हैं, इन मेंबरान से हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि मतलब हमारी भी ये ज़ाती कोशिश है कि हमारे बीच कोई पोड़ ना डाले और हमें अलग ना करे, बल्कि हम मुत्तहिद रहे, एक रहे और एक साथ मिलकर उन मुश्किलात का मसले का हल निकाले जो हमारे इंतज़ामिया हमारे साथ कर रही है। वैसे तो इंतज़ामिया का मैं बहुत शुक्रगुजार भी हूँ इस बात की कि कुछ मसलों मसाइल में उन्होंने हमारे साथ काफ़ी कंप्रोमाइज़ भी की है, लेकिन कुछ ऐसे बुनियादी मसाइल हैं हमारे, जैसे उसमें हॉस्टल अलाटमेंट हो गया, हमारे रिज़र्व सीट्स का मसला हो गया। तो ये मैं इंतज़ामिया से बाकायदा आप लोग के चैनल से भी मेरी दरख्वास्त है कि आप लोगों ने कहे हमारा ये आवाज़ उन तक पहुँचाए कि वो हमारे साथ इस्लाह अमल में शिरकत करे और हमें प्रमोट करे। मकसद की बात है, हम एक ही पाकिस्तान के बानी है, तो हमें प्रमोशन चाहिए। यहाँ का हर बंदा, हर मेंबर, हर एक फ़र्द जो है पाकिस्तान का, वो पाकिस्तानी कहलाता है। तो जाहिर सी बात है बाज़ चीज़ों पे हम लोगों ने कंप्रोमाइज़ करनी है, लाजमी बात है। हम यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया से भी ये दरख्वास्त करते हैं कि वो हमारे साथ इन चीज़ों पे कंप्रोमाइज़ करें। मतीع साहब, ये इलेक्शन अभी मैंने आया हूँ, कवरेज की है मैंने, इलेक्शन हुआ है, उसके बाद इत्तफाक बहुत ज़्यादा है। जो पार्टी जीत गई है वो भी मतलब साथ दे रही है, जो हार गई है वो भी आप लोग एक साथ है। अभी डांस का समासा है, झूमर हो रही है। तो आप जीत गए हैं, जो कैंडिडेट हार गया है उसके बावजूद भी वो आप लोगों के साथ कोऑपरेट करेगा, मतलब ज़रा भी दिल में कोई खराश नहीं होती? ये बारे में बताइएगा। अव्वल हमारा ये मौक़िफ़ है कि हम लोग सिर्फ इलेक्शन एक ज़्याती विज़न जमहूरी राय के तौर करवाते हैं, उसके अलावा हमारे बीच ना कोई ऐसे इख्तिलाफ़ात हैं। हमारे बीच हम सारे भाई हैं और हम सारे इतने दूर इलाके से या एजुकेशन के लिए आए, तो जाहिर सी बात है हम में जो दरारें डालने वाले लोग होंगे उन्हें हम रोकेंगे। तो चाहे वो मेरा जो दूसरा कैंडिडेट था, अगर वो हार गया है और अगर वो इस सोच और इस बुनियाद से चल रहा है कि मैं इस कौंसल को 2 टुकड़ों में तकसीम करूँगा, तो इस पे अव्वल मैं तो नहीं, मुझे उम्मीद है कि 350 लड़के जो हमारे ये सारे खड़े होंगे। तो हमारी कोशिश यही होती है जिसकी बुनियाद पे आज अगर वो हार भी गया लेकिन वो मेरे साथ शाना बशाना है, इसका असल वजह भी यही है कि हम लोग सिर्फ वो जमहूरियत की राय तक ये इलेक्शन करवाते हैं। बाकी हमारे बीच में ना कोई ऐसे तजाद है, ना कोई ऐसे मुखालफिन है हमारे बीच कि हमें हमारे दरमियान पोड़ डाले या हमें अलग करे। तो इस वजह से आपको भी ये शायद महसूस हुआ होगा कि जो हार गए वो भी हमारे साथ सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो कोशिश हमारी यही है कि हम साथ रहे, इकट्ठे रहे, गैदरिंग करें हमारे बीच और हम इसी तरह मुनज़्ज़म रहें। आखिर में जिन दोस्तों ने आपको जिताया है उनके लिए कुछ चंद अल्फाज बोलना चाहिए? उनका मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं ख़ुद ही, क्योंकि उनके जमहूरी सोच के तहत जिन्होंने मुझे वोट कास्ट किए मेरे लिए और मुझे जितवाया, इस स्टेज तक पहुँचाया है। यानी ये एक लीडरशिप है जो मैं कर रहा हूँ। मैं 350 लड़कों का यहाँ लीडर बन गया हूँ। तो इसके लिए वोट का हक़ सबको है और फ़ैसले का हक़ भी सबको है। और ये सब फैसले जो कर रहे हैं
वो फैसले इसी तहत होते हैं कि यार हम एक बंदे को ऐसे प्रमोट करें कि वो हमको भी प्रमोट करे, हमारी ग्रूमिंग करे। तो इस बुनियाद पे ये वोटिंग सिस्टम हमारी होती है और मैं उनका बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझ में ये एबिलिटी देखी है कि यार ये बंदा हमें लीड कर सकता है, और इस बात पे मैं सबका शुक्रिया भी अदा करता हूँ, आप लोगों का भी। और इस्लामिया यूनिवर्सिटी जो है वो बिल्कुल मैंने आपको बताया बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिन पे उन्होंने हमारे साथ कंप्रोमाइज़ किए, हमारे लिए मतलब एक लाए अमल इख्तियार किया हमारे बीच। तो उनके लिए मैं बिल्कुल उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ इस बात पे। कुछ चंद ऐसे मसाइल हैं हमारी कोशिश भी है और इंतज़ामिया भी हमारे साथ कोऑपरेट कर रही है इस बात पे। इंशाल्लाह हम पुरान दे के वो भी जल्द से जल्द ख़त्म हो जाएगी। बहुत शुक्रिया आपको, बहुत बहुत मुबारक, मेहरबानी, शुक्रिया जी। नाज़रीन د کونسل د یووالي او د اتفاق لپاره موږ سره نه وي. موږ به په ټول ځان دومره خبره دا ده چې زموږ سینیرې چې کوم دي سینیره په کار دی چې هر هلک د درېیم سمیسټر والا د څلورم سمیسټر والا عزت وکړو، د هغه رقم فیصد د لا والا د لسم سمیسټره پورې هر یو د بل عزت وکړو. که موږ په افت کې یو بل ته عزت او قدر نه کړو دا به ډېره زموږ به بېاتفاقي په زموږ په بېاتفاقي کې به ځوان د دې د یونیورسټي د انتظامي یا د یونیورسټي د دې ګټې پیدا. نو انشاءالله زما سره پوره دا امید وعده ده چې انشاءالله موږ به مخته هم پوره هر رقم تعاون چې زما د کېدی که څوک وره چې جنرال باډي میټینګ وي یو بله کیسه او هره کیسه چې وروره زه سره سره ولاړ یم یو رقم ګروپینګ یو رقم دغه دام تدریس خدای شک ته نشته چې هغه به موږ کونسل لپاره په تاوان کړي. ځکه که زه نن دلته یو داسې غلط یا ما نن ګټلې هم وي یا متور چا نن ګټلې که داسې زموږ غلط چې په واخیستی شي هغه به زوم زموږ د کونسل سره یا د پښتنو سره یا د راروانو پښتنو سره زموږ ډېر غټ خیانت چې یا به زه کوم که ما ګټلې زه ګروپینګ کوم یا که متو جان ګټلې د متو جان داسې چې پخې زوم په دې به زموږ د راروانو ارقام چې کوم راروانو ارقام خالي د دې نه زموږ مطلب د کونسل دا مطلب نه چې دا 3,500 ارقام چې د 350 ارقام چې دا ایکس کېږي نه زموږ نور سټوډنټ هم د لري دا به د هغه سټوډنټ سره چې کوم په پیسې کې دي یا په چل کې یا په خرڅ کې دي هغه نیت یونیورسټیان د سراجي زوم دا به د هغه ګور سره خیانت کوي. دوستي د ټول کور ودان د الیکشن کمیشن کور ودان د سمیر کور ودان بیا هم د خپل سپورټرز د کوم الفان ورته ووټ اخلي دا ورته په دغه باندې متو جان ته مبارکي ورکوم د ټول د کوم الفان د متو سپورټرز هغه ته بیا مبارکي ورکوم یو جهان نه کور صادقہ باجو دو چار باتیں کروں رحمت اللہ باجو. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو د ګردو ډیر کور ودانۍ ستاسو د دې ځای دپاره زه سلیکټ کړم هغه سلیکټ مو کړمه هغه به ووټ کاسټ باندې په الیکشن باندې. نو دا ظاهره خبره د زموږ دوی تر مابین دا خبرې به ډېرې کېدلې چې یاره دلته ځایي او خیلۍ او عزیزیانې دي دلته قرابتونه دي دلته یارۍ دوستۍ دي. بعضو کسانو به دا ویل چې دلته وروره اسټیبلیشمنټ دی یعنی نن که ما ګټلې ده ما د نظریاتو خبره کړې ده تاسو خپله نظریه فالو کړې ده زه نن په دا ځای ولاړ یم نو هغه شان زموږ دوی تر مابین نشته. نو د دې دپاره موږ وختي هم دا خبرې کړې وې چې یاره موږ به د نظریاتو په بنیاد دا الیکشن کوو هغه نظریاتو په بنیاد تاسو وکئ. زه مو د دې ځای دپاره وټاکلم د امتحان ګړی چې کوم دی هغه اوس دا کال چې زموږ ډیوریشن دی دغه دی اصل امتحانونه زموږ اوس شروع شول چې یو سړی موږ منتخب به کوي لیډ کوي مو د دا سړي امتحانونه اوس شروع شول. نو دا یو رقم ډېره غټه ذمواري ده چې دا پر ما راغله او تاسو زه دې ذموارۍ قابله وګڼلم او زه مو وټاکلم د دې شي دپاره پر دې باندې زه ستاسو د ټولو پیډیک ممبرانو ډېر شکرواله او د دې بعد دا زموږ بعضې سینیرز او دا کم الیکشن کمیشن کمیټۍ چې وله او دا کم موجوده کابینټ چې دی د دې خلکو زه ډېره شکریا ادا کوم چې دا خلکو زموږ د یووالي دپاره ډېره منظمه لاره زموږ ته اختیار کړه او زموږ الیکشن یې راوړه. نو د مقصد خبر هم دا وه چې هغه ورځ ما په جنرال باډي میټینګ کې هم دا خبره تاسو ته ګردو ته وکړله چې یاره انشاءالله زه دا توقع لرم دا امید لرم که چیرې ما وګټله زموږ تر مابینځ دا ګروپ بندیانې دا صرف په دې وجه راځي چې زموږ د الیکشن 2 کینډیټه وي بیا 2 ګروپه جوړ شي او بیا یو ګروپ دا بل د انتقام د وجې د هغه په صف کې نه درېږي.
نو ما خپله دا موقف و دا اوس هم زه بیانوم چې یاره انشاءالله دا پیډک د دې جاګیرداره یو څوک نه دی، دا زموږ ستوی د ګردو کونسل دی، دا به موږ ګرده چلوو. که نن ما ګټلې ده د دې دا نه معنا چې زه هغه 109 ووټو یا 10 ووټو ته په د انتقام په نظر وګورم چې هغه اکمل خان ته ووټ ورکړی دی او زه سبا د هغو سره په دې کونسل کې یو غلطه لاره اختیار کړم. دا ډېره د شرمندګۍ خبره ده. تاسو هم دا زما خواست دی، کم خلکو چې زه سپورټ کړی یم د هغو زما دا خواست دی چې موږ دوی ورونه یو، یوه بله سترګه یو، زموږ ستوی تر مابینځ که یو 15-10 کسان اختلافات جوړوي یا زموږ تر مابینځ د اختلافاتو لاره ورکوي، دا به موږ له د اختلافاتو څخه اټکې دا خلک به پسې اخلو، لیکن دا خپل یو منظمه لاره ده دا به بالکل نه پرېږدو. پر دې که هر سړي بیا په دې کونسل کې ډېرې د ځایي خیالي عزیزۍ مجلسونه هم کېدل، نو که هغه مجلسونه ول ډېرو خلکو کول صرف د سیاست په بنیاد یو پوینټ یې و چې یاره موږ یې تس کو د دا خلکو د تر مابینځ یو تضاد پیدا کو. هغه تضاد نن هغه تاسو ته معلوم سو چې زموږ تر مابینځ هغه تضاد نشته. دلته که په هر علاقې پسې یو خبره کېدله، زه دا امید هم لرم چې نن زما کم خلکو زه په الیکشن راوستلی یم، په دې کې به د ژوب ډېر ښه غړي، لیکن د ژوب د کام د خلکو دلته یو واضحه خبره ده، ډېره بدنامي کېږي په دا خبرو باندې چې یاره دوی یووالی کوي. نن تاسو دا شی ظاهره کوي چې موږ یووالی نه کوو، بلکې موږ خپل جمهوري سوچونه لرو، په جمهوریت هم دا سړی دی. او خاص کر کې زموږ د سینیر ممبرانو سم زما دا خواست دی چې دوی موږ ته د دا کونسل که بعضې خلک په موږ کې ستا ما اول هم دا ویلي دي، اوس هم وایم چې بعضې خلک زموږ تر مابینځ تضادونه پیدا کوي، لیکن هغه سینیرز ته موږ هم خواست کوو، تاسو جونیرز ته هم کوو چې باید موږ دوی د سینیارټي او جونیارټي د تمیز تر دایرې وساتو. دغسې موږ دوی ګرده ورونه او یاران یو، لیکن که یو سړی د دا تمیز تر دایرې ووځي، لازمي خبره ده هغه ته به زه دا وایم چې زه سینیر یم، ته غلط کار کوي. او که یو سړی غلط کار کوي، هغې ته د علاقې نوم مه ورکوئ چې یاره دا د دې علاقې غلط کار کوي، د هغه سړي نوم شته، د هغه سړي پېچان شته، هغه سړي ته غلط ووایاست، هغه علاقه په دې شي مه بدنامه کوئ. دا زما ستاسې څه خواست دی. وروره دا کونسل زموږ ستوی دپاره دی، زموږ د یووالي دپاره دی. موږ به په دا کونسل کې هغه منظمه لاره اختیاروو چې را روان کم خلک ځي، موږ ستوی په موږ کې ډېر سینیره دیګر څه فارغه کېږي، نو دا کونسل دلې پاتېږي. باید چې موږ هغه لایعمل اختیار کړو، سبا دلته نوي خلک راسي، د هغو داسې ګرومینګ وسي چې هغه ګرڅه د نظریې په بنیاد خپل هر کار کوئ چې هره فیصله کوئ چې نه کې د یارۍ دوستۍ او د ځایي خیلۍ او د عزیزۍ په بنیاد. د دې شي دپاره زه یو وار بیا ستاسو د ټولو د الیکشن کمیشن او د دې ټوټل کمیټۍ ممبرانو زه ډېر شکرودانه یم پر دا شي باندې چې یاره دوی د موږ سره په دونه منظمه طریقه زموږ الیکشن راوکړي او ډېر شفاف الیکشن یې راوکړي. مقصد خبره خو دغه ده چې ډېر شفاف الیکشن وسو. او د دې بعد تاسو به شاید خبر یاست په 4 تاریخ باندې زموږ میوزیکل نایټ دی د دا موجوده کابینټ په سربراهي کې، په هغه کې به موږ کم زه چې ټاکل سوی یم زه یم او زما سره چې زما کومه کابینه وله د هغه خلک به ټاکل کېږي، په هغه کې به بیا تاسو ته دا اناونسمنټ کېږي چې دا چیئرمین دی، یو چیئرمین به مستعفي کېږي او بل ته به اختیارات ورکوي. نو تر 4 تاریخه پورې زموږ ستاسې دا خواست دی که دا موجوده کمیټۍ او چیرمین تاسو ته ووایي چې زموږ سره مرستې وکړي، تاسو به مرستې ورسره کوئ، که هغه په هر حواله او دا پروګرام به لازمي اټینډ کوئ او په دا پروګرام کې به نوې کمیټۍ چې کومه ده، نوی ممبر چې کوم دی، نوی کینډیډیټ چې کوم دی، هغه ته به موږ ټوټل اختیارات دوی ورکوي او دوی به خپله مستعفي کېږي. نور ستاسو کور ودان شکریه، ډېره مننه. جمهوریت مو فالو کړي، ډېر خوشحاله شوم په دې شي باندې چې موږ دا جمهوري لاره فالو کړله. یعنی نن موږ دا خبره کلیعام کوی سو چې اسلامیه یونیورسټۍ کې تضادونه نشته، بلکې اسلامیه یونیورسټۍ کې هغه جمهوري سوچو والا هلکان دي چې هغه جمهوریت ته ګوري، علاقه پرستیان یې نه کوي. نو ډېره مننه. الله चावल खाते हैं, बहुत अच्छी बातें की है मतीउल्लाह ने भी और अकमल ने भी। और अब मैं हमारे जो साबका चेयरमैन है अमीन खान, इससे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये भी कुछ बातें करेंगे आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुर्टोल नमखा सोएब रोशान इलेक्शन कमीशन चीफ जाकिर खान लदसर कम कैबिनेट से हो ودویته زه مبارکباد وایم چې دور جمهوریت او په ښه انداز دوی الیکشن وکړي. نو له ګرد د کونسل زه دا خواست د دوی لپاره کلیپینګ وکړي.
د دې بعد چې زما کومه کابینه وه جنرال سیکرټري صاحب کار چیرې دی دی د راسېدلې مخته اډمیشن سیکرټري و منیجمنټ سیکرټریان چې کوم دي او سره سره سټیټ سیکرټریان خو بس یو ایکس او بل نه بعد مرګ دلې نسته د دوه خلکو لپاره هم راسي ګرد راسي د دوه خلکو لپاره هم کلیپینګ وکړي دوی یقینا دا یو کال له ما سره ښه په همت ښه په ایمانداري سره تر کوي و دوی ته هم مبارکباد وایم یقینا به دوی ما ستړي کړي هم وي تر کونسل زیاته که ما سپک ویل دي یا مطلب زیاته ما خبره کړې ده ما دا 12 کسانو ته کړې ده ما تاسو ریسپانسیبل کسان یاسته تاسو به هر برداشت پر ځان وړئ خو لیکن دا کونسل به نه خرابوي د دوی لپاره بیا کلیپینګ د دوی په ښه انداز سره له ما سره دا کونسل وچلوي له دې بعد مطیع الله خان ته ستاسو در مخ مبارکباد وایم چې ده ګټلې ده پورې ودان او اکمل خان چې د دوی ما درته وویلې له یو چا سره زه ناست وم مالدار کمپټیشن چې کوم دی ډېر سخت دی نو یقینا نن ثبوت هم سوس دا مقابله نن ډېره سخته وه صحیح شوه او له دې سره سره ایز چیئرمین که چیرې دا شی څوک ثبوت کړي چې امین و چاته ول و پلانې ته ووټ ورکړي یا پلانې ته هغه د اوس هم لاس پورته کړي زه دا بالکل نیوټرل واوسېدم مالدو دواړو کسانو ته جمهوري حق دی و دواړو ته د موقع میلاو شي د دوی سپیکینګ پاور دی سړی کینچ کوی شي نو زه دغه الیکشن کې قسم درته اخلم په نیوټرل اوسېدلی او له دې بعد مطیع الله خانه موږ ژوب چې کوم یو همیشه د جمهوریت ملګري یو پر موږ باندې خالد دا نوم تپل شوی دی چې دا اسټبلیشمنټ دی یا پلانۍ ده یا ډنګرۍ ده موږ چې کله الیکشن موږ نه پریډکټ چې کله الیکشن وګټئ د ما سره الکانو ملګرتیا نه که له دغو ګړدو الکانو ته له ذاکر خانه یې ونیسه بیا در محمد خانه پورې له تا سره به ګډ په کار دی شانه به شانه ودري وروره زموږ مقابله چې نه په خپل آفس کې نه ده دا یو جمهوري عمل و موږ خپل لیډر ټاکئ زموږ مقابله له هغه شنه ګیټ سره ده بایي هغه شین ګیټ ته به موږ شکست ورکوو له دې سره سره مطیع الله عمل که هر یو چیرمین رالی زه به دا تجویز ورکوم نوره د ده خپله خوښه ده زه چې کله چیرمین وم هر کاله ما په خپله منډه وهل دا ما ډېره غټه غلطي کړه ارام ورته کښېنه ښه سخت کیبنیټ وټاکه سیادکان هم ځینې ویراجو انتظامیه هم ځینې ویراجو چې هر کله غټه مسله نه وه راغلې خپله به تنظ یې که ته ولاړې اول بیا زه پر تا ابجکشن کوم ارام به ورته کښېنې ښه ټایټ کیبنیټ ټایټ مطلب چې ښه تکړه سټرانګ او دلته تاسو ښه په کاږئ ما زه خپله د خان صاحب ډېر نظریاتي کارکون یم پټرول که په 1050 یم په قرآن کې زه یوه دلته چې کوم دی مطیع الله خان د زور د زبردستي له انتظامیه سره ته مقابله نشې کولی یقینا به تا و دفتر ته هم نه وریله کوي له دفتره به د هم باسي دقه به هم درکوي جذباتي فیصله به نه کوي ډایلاګ وکړه پر ټیبل ټاک باندې یقین وساته دا به زه هم د دغه کونسل هم ستا به هم ګټه وي نن چې څنګه له ما ځالکان خوشحاله دي انشاءالله سبا به له تا هم بیا داسې خوشحاله او له دې بعد اتان سي د ګړدو دا ریکویسټ دی چې یو سړی له کیفې نه ووځي ګیټ بند کړه بند سر د خلاصو او کوم چې مطیع الله خان ویلډن د خپله د دغه شي اظهار وکړي موږ به کمپلیټ اختیار و مطیع الله خان ته دی د هغه ټیم خپله کابینه وټاکي دی خود مختیاره دی د عین حصه ده په خپله به کابینه ټاکي یو سړی وده ته غږ نشي کولی پر 4 تاریخ چې انشاءالله کله زموږ میوزیکل نایټ سي ته به خپله کابینه وټاکي نن ما هم لونګۍ راوړی سو خو نن ما به دا نه راوړه چې په کومه ورځ موږ ته میلمانه ناست وي زموږ چیف ګیسټ ناست وي موږ به نوي چیرمین ته حالت لونګۍ هم په سر کوو ګړ بیا مصر هم تسلیموو ستاسې د ګردو کور ودان مننه सब से हौसला रखो आज हमने एक चीज़ नहीं बताई कि इलेक्शन के बाद हमने एक वो
डिसिप्लिन कमेटी बनानी है, सीनियर स्टूडेंट होंगे उसमें। इस सब बात करने से पहले मैं एक बात करता हूं कि हम आवाज़ बावलपुर न्यूज़ चैनल के एंकर पर्सन अहमद महमूद का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने इलेक्शन को कवरेज दी है। और आप आवाज़ बावलपुर चैनल ने नए चेयरमैन से कुछ देर बाद पॉइंट ऑफ व्यू भी लेना है, वो साइड पे ले लेगा। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है आप लोग पुरअमन तरीके से अटेंड करें, अपना प्रोग्राम एंजॉय करें। मेरी असगर खान से रिक्वेस्ट है कि आ जाए कुछ चले। सही है, सही है, प्रोग्राम को ख़त्म करता हूँ। मतिया के 121 वोट है, मतिया के 121 वोट है। जो हमारे अकमल है, कैंडिडेट अकमल, बहुत सख्त मुकाबला किया कि 112 वोट है। बहुत सख्त मुकाबला हुआ। सबसे पहले आजम खान, इन दोनों को भी सलाम करता हूँ। चलना है, कोई वोटिंग, कोई ये सपोर्टिंग सिस्टम खत्म हो गया। एक फीडबैक है, हमेशा एक है और सिस्टम को चलाना है। हम तो जा रहे हैं, लेकिन उम्मीद है कि आप लोग अच्छा बनाएंगे सिस्टम को इंशाल्लाह। सबसे पहले आप कुछ बोलेगा और आप लोगों ने اول خو د ټولو د مخ ستاسو د ټول یو جهان مننه په څونه ښایسته انداز په څونه ښایسته منظمه طریقه په الیکشن کې د خپل هوس حصه واخیست. دوم زه د الیکشن کمیشن څونه ښایسته په منظمه طریقه باندې په رول باندې په ډسپلن باندې تاسو د موږ د کوم د الیکشن کوم پروسس دا سره ورساوي. او بل زه د سنیره به حد زیاته شکرګزار یم چې نن ما دا الیکشن کمان نن ګټلې هم وایي. ګوره دا جمهوري عمل دی، ظاهره خبره دا د کونسل کال د 315 الکانو یو فیصله ده چې څوک ایکسپټ کړي او څوک نه کړي ایکسپټ. نو متو جان ایکسپټ کړي، زه درته بیا مبارکي وایم. د دې کوم سپورټرز دي، کوم د سپورټرز دي، هغه ته مبارکي وایم. په کار هم دی، په خوشحالي کې سړی کچیر بیا هم څونه یو پر بل مطلب کڅ دا وایي چې خپل بایله ول بیا هم بیا د ګټلې د زنده‌باد څوک څونه سپورټ وایي هغه ښه خبره. کوم خبر دا ده چې موږ دلته خالي داله نه راغلي چې بس چا وګټله یا چا وګټله، بس دوه دړې څو ځله روان سو. دا زموږ ناکامي ده، دا په دې کې زموږ تاوان دی. زموږ ډېره غټه ناکامي به دغه شی ده. که څه هم نن ما ګټلې ولې ما په دا خبره درته کوله چې موږ بیا هم یو بل ته عجب لرو، یو بل ته ضرورت لرو. دا کونسل په موږ ګرځو باندې په کونسل کې 10 کال پرې اوسه روان دا کونسل بیا د چلولو باندې ډېر په مشکله باندې چلول. موږ په کمپین کې زه دا خبره ارزی کوم، ما ورته چا وویل مخامخ راته زه نه دی په کار کې مې جواب هغه ویل زه تا ته ووټ نه در کوم. ما کول کړ، ما ورته ته ما ته ستا د ووټ تصویر هم راښکاره کړي. هر ځای ما دا خبره کړې، تی شاید تی ګوډ له درغلی یم، هر ځای ما دا خبره کړې. ما ته څوک ما ته د خپل ووټ تصویر هم راښکاره کړي. ما تا ته ووټ نه دی در کړی، ما ووټ ورته نه دی در کړی. خدای ګواه دی که ما په تانیت خبره دا د 315 کال فیصله ده، د اکمل فیصله یې کړې نه ده، نه دا د متو جان فیصله یې کړې نه ده. مخته هم په کال دی. ګوره دا دغه خبره ده چې چا او چا ته ووټ ورکړي زنده‌باد. هغه دا سړي خپل سوچ دی، خپل فکر دی. متو کې به هغه صلاحیتونه زیات لیدل چې کوم په ما کې د متو کې به د هغه در ما زیات. نو مخته هم انشاءالله زما په خپله دا کوشش دی، زه دوی سره په کې ګرد سره په ناست ما چې په کمپین کې امید ارځئ نه. موږ په کمپین کې خدای ستا پر چا ذاتي اړتیا کړې دي، نو چا داسې خبره کړې چې هغه د چا عزت ته خطر څنګه څه هم که څوک خبره ثبوت کوی چې زه اوس یم تیار یم چې موږ دا شی نه دی. ما متو جان په کمپین کې وویل
مالګوره که تا داسې شی ثبوت کړي چې اکمل یا باقی. اور الیکشن کے بعد اب صاف ظاہر ہے آپ لوگوں میں سے دونوں طرف کینڈیڈیٹ کے وہ سپورٹر ہو، تو جو جیت جاتا ہے یا جو ہار جاتا ہے، ہار کوئی نہیں جاتا ہے، دونوں ایکول ہے اور دونوں ساتھ ہیں. اب بجائے کہ جیت والا جو ہے وہ اس طرح کے اسٹیٹس لگائے، ہار والا ڈسائڈ ہو جائے، یا ہار والا اس طرح کی لگائے کہ میں نہیں مانتا ہوں یا اس طرح کرتا ہوں، یہ چیز زیب نہیں دیتی ہمیں. آج تک تو سب آپ لوگ ایک دوسرے کو لیورک کرتے تھے، سپورٹ کرتے تھے. اب ہم سب پھر ایک ہی چیئرمین کے نیچے سب ایک ہیں، سب کوئی ختم ہے، کوئی اپوزیشن، کوئی سب کچھ ختم ہے. جو بھی چیئرمین ہوگا اس کے سارے اس کو چیئرمین مانیں گے، اس کی ریسپیکٹ کریں گے. اور جو اسٹوڈنٹ ہار جاتا ہے، مطلب جو سیکھ جاتا ہے، اس کو ہم ہارنا تو نہیں بولتے ہیں کیونکہ ہارنا بہت بڑی لیڈ سے ہوتا ہے. بہت سخت مقابلہ ہوا، بہت گھنٹے کا. تو دونوں چیئرمین نے، دونوں کینڈیڈیٹ نے بہت زبردست مقابلہ کیا. ایک بار میں پھر آپ لوگوں سے بولتا ہوں کہ جو کینڈیڈیٹ ووٹ کم آ گئے، یعنی جو ہار رہا ہے، اس کو آپ لوگوں نے دوسرے سے زیادہ سپورٹ کرنا، تالیاں بجا کے، کیونکہ یہ حوصلہ رکھنا ہوتا ہے اور یہ ہمت ہوتی ہے کسی بھی کینڈیڈیٹ کی. یہ بہت سخت کام ہے، آ کے مقابلہ کرنا اتنے اس میں، یہ بہت سخت کام ہے. ہر بندہ نہیں اٹھ سکتا ہے الیکشن کے لیے کہ میں الیکشن لڑتا ہوں. یہ بڑے ہمت والے بندے کا کام ہے کہ الیکشن لڑ کے اور اپنی ہار کو تسلیم کرے. تو اب کچھ اسٹوڈنٹ ابھی پھر آ رہے ہیں، تو میں پھر ابھی اناؤنس کرتا ہوں کہ جو اسٹوڈنٹ جیتتا ہے اور وہ اس کو، ہم سب اس کو چیئرمین مانتے ہیں، آج کے بعد ہم سارے اس کے تابع دار ہیں. ٹھیک ہے، امید ہے کہ وہ کونسل کو اچھی طرح چلائے گا. اور جو اسٹوڈنٹ ہار جاتا ہے، اور چیئرمین سے ابھی ہم نے دونوں کینڈیڈیٹ سے ریکویسٹ کی ہے کہ جو بھی ہارے گا آپ لوگوں میں سے، وہ ایز اے شیڈو کیبنٹ ایک قسم کی، مطلب چیئرمین کے ساتھ رہے گا، ہر مشاورت میں چیئرمین اس کو ساتھ رکھے گا. ایک قسم کا مطلب یہ مل کے وہ جو اب معاملات اس حد تک پہنچ چکے کہ جو دونوں چیئرمین ہیں وہ تو اب ایک دوسرے کو گلے لگائیں گے، ایک ساتھ چلیں گے. جو ووٹر اور سپورٹر ہوں گے وہ ایک دوسرے سے لڑیں گے. تو یہ بہت جاہلانہ اقدام ہے، مطلب اس پر سارے سوچ لو. جو ہارنے والا اسٹوڈنٹ ہوگا، یعنی جو سیکھ جا رہا ہے، اس کو آپ لوگ سب اپریشیٹ کرو. بڑی ہمت کی بات ہے اس نے ووٹ ڈالا. اور میں اناؤنسمنٹ کرتا ہوں، زیادہ آپ لوگوں نے اس کو پرامن طریقے سے اپریشیٹ بھی کرنا ہے دونوں کو. تو اب میں اناؤنسمنٹ کرتا ہوں. تو ہمارا جو جیتنے والا کینڈیڈیٹ ہے وہ مطیع ہے. سکم دا درمال مخ سکم غازی ستاسو کونسل جنرال سیکرټری پاتې سوی و. پر در د ماما ظاهر سکمې وي 4.5 روپۍ پاتې وي، دا ما ورکړي دي. پر دا باندې یو موجوده فاینانس سیکرټري عنایت خان، یو زموږ د کونسل سکمې 2000 روپۍ ما عنایت ته ورکړي وي، او ماما ظاهر د شمس کاکا پر دا باندې ګواه دی. له دې بعد کم چې موږ اول ارګیټ بند، دغه ګیټ چې موږ کله بند کړي، په دغه کې موږ بوتلان راوړي دي. 1800 روپۍ زموږ خرچه سوې ده، دا د کونسل له پیسو ما ورکړي دي. بیا بعد کې موږ ورکړو. او له دې بعد چې کوم دی، کله چې اعجاز وزیر د پاټا چیئرمین و، د کونسل و ماته چنده جمع سوې ده 8000 روپۍ ما اعجاز وزیر ته ورکړي دي. زموږ چې کوم سابق فاینانس سیکرټري و اکمل خان پر دا شی ګواه دی. او له دې بعد چې کوم دی، چې کله دوی راورسېدله نورو کونسلانو مړیو لکه یا نه، پر موږ د دوی دا حق جوړېدی چې دوی غټ سټرګل کړی و ایز ا پښتونواله. موږ د دوی لپاره د مړۍ مطلب بندوبست کړی وای، پر هغه باندې چې کومه موږ مړۍ ورکړې ده 4000 روپۍ زموږ پر راغلي. د دې سره سره کوم ټیم چې دا زموږ انفارمیشن، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہمارے پاکستان میں جتنی بھی یونیورسٹیاں ہیں وہاں پہ ہمارے اپنی کونسلز ہوتی ہے، پشتون کونسل، ڈفرینٹ کونسلز ہوتے ہیں سرائکی. تو ہماری پشتون کونسل جو ہے ان کے ہر سال الیکشن ہوتے ہیں، ایک کیبنٹ آتی ہے، ایک چیئرمین آتا ہے، تو وہ تمام لوگوں کو ڈیل کرتا ہے، تمام معاملات، تمام ایڈمیشن، تمام مشکلات، الاٹمنٹ وہ ڈیل کرتا ہے. تو یہ جمہوری عمل ہے. آج بھی ہم نے ادھر کیفے گارڈن میں اسلامی یونیورسٹی بہاولپور میں PDEC پشتون ایجوکیشن ڈویلپمنٹ کونسل کے الیکشن ہو رہے ہیں 1 سال بعد. ہمارے 2 کینڈیڈیٹ ہیں، ایک اکمل خان اور مطیع خان. تو یہ چیئرمین کے کینڈیڈیٹ ہے. تو آج ہمارا الیکشن کا پروسیس ہو رہا ہے یہاں پہ، جو کہ ہر سال ہم کرتے ہیں.
ओए स्टील वाला आगे ना करो, उठने में कितना मिनट लगता है, बैठे रहो आगे ना। आपसे रिक्वेस्ट है बैठ जाओ, ये नबील आपसे भी रिक्वेस्ट है बैठ जाओ, बैठ जाओ। पीछे जो स्टूडेंट खड़े, अगर हम लोगों ने वोट डाला है तो आगे आ जाए, नहीं तो चले जाएं। ना अभी ना, ये जो स्टूडेंट खड़े हैं ये बैठ जाए, मुबारक इनको बिठा दो यार, ये स्टूडेंट खड़े हैं बैठ जाए। ये मुदस्सिर आप बैठ जाओ, मुदस्सिर ये साथ आपके स्टूडेंट खड़ा है इसको भी बिठा दो। ये स्टूडेंट जो खड़ा है उसको बैठ जाओ। रफीउल्लाह आपसे रिक्वेस्ट है आगे आके बैठ जाओ, उधर बैठ जाओ, आगे बैठो। बार बार बोलूंगा बैठ जाओ तो उसको मैं सुना के बैठूंगा, बिठाऊंगा उसको। तमीज से तो कोई बैठ नहीं रहा है, कोई कोर्ट, जल्दी ना करो। मेरी मतीउल्ला और अकमल से रिक्वेस्ट है आप लोग भी थोड़ा देखते रहो, जो आपका कैंडिडेट है आपको पता है कि इसने मुझे वोट डालना है, तो उसको आप अपनी ज़बान में बोल दो कि बैठ जाए, बजाय कि मैं उसको सख्त लहजे से बोलूं क्योंकि समझ नहीं रहे। बैठ जाओ यार, बैठ जाओ। तमाम के अमल में बैठे हैं वो साइड पे चले जाए, उनको वोट नहीं है। तमाम स्टूडेंट आप उधर अपना नाम बताओगे, उनको ऑलरेडी आपके नाम का पता है, लेकिन ये जमहूरी प्रोसेस है, आप लोगों ने नाम बताना है, ये आपकी क्लैरिफिकेशन किए है। वहाँ जाके आप इंट्री वाले को सुनाते हो कि यार हद है आप नाम पूछते हो, ये कोई तरीक़ेकार नहीं है। वो आपकी वोट की क्लियर करने के लिए आपका नाम पूछ रहे हैं, वो ऑलरेडी एक एक को जानते हैं। अफजल आपसे रिक्वेस्ट है इनको भी साइड पे ले जाओ। अफजल आपसे रिक्वेस्ट है इनको साइड पे ले जाओ और बैठ जाओ। आप तो उधर रश हुआ है, मेहरबानी करें, थैंक यू। तमाम स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है बैठ जाए। सैलाब आपसे भी रिक्वेस्ट है बैठ जाओ आप। सैलाब यूसुफ या तो कवरिंग करो सैलाब। मैं एक दफ़ा फिर आवाज़-ए-बहावलपुर वालों को थोड़ा अपना जमहूरी अमल का बताता चलूँ। हमारी इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में हमारी कौंसल का नाम है PEDC, पश्तून एजुकेशनल डेवलपमेंट कौंसल। हर साल उनके इलेक्शन होते हैं, एक हमारा चेयरमैन आता है और उसकी कैबिनेट आती है, तो वो तमाम स्टूडेंट्स के एडमिशन, तमाम स्टूडेंट्स की अलाटमेंट, तमाम स्टूडेंट्स की मुश्किलात, नए स्टूडेंट की स्पेस, वो ये कैबिनेट देखती है और ये चेयरमैन देखता है। बाजार ये एक प्रोसेस है, दुनिया जहां में इलेक्शन का एक लीडर चुनते हैं, फिर वो उनका सिस्टम, उनका सारे मामला देखता है। तो ये हमारी सिस्टम की बहुत खूबसूरती है, जमहूरी अमल से हम इलेक्शन करते हैं यहाँ इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में। ये जो साइड पे भी स्टूडेंट खड़े हैं, आप लोग भी काइंडली बैठ जाओ। जो साइड पे जो वोट दे चुके हैं इस साइड पे खड़े हैं, ये भी अच्छा लगता है, आप बैठ जाओगे पता चलेगा कि कोई पढ़े लिखे स्टूडेंट है। अभी आ रहे हैं फ़ौरन वो बैठते जाओ, उनको बताता चलो कि वोट को बिल्कुल उसके नाम पे डालो, बीच में डाला वोट ज़ाया है, टाइम ज़ाया हो रहा है। इसको 3-4 दफ़ा फोल्ड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, स्टैंप लगा के डायरेक्ट वोट डालते जाए। पीछे जितने स्टूडेंट हैं वो फ्रंट पे आ जाएं यार, जितने भी स्टूडेंट ये नमाज जो पढ़ रहे हैं उनके साथ खड़े हैं वो फ्रंट पे आ जाए। तमाम स्टूडेंट जिन लोगों ने वोट डाल दिया वो साइड पे चले जाएं, और साइड पे जो स्टूडेंट खड़े हैं ये काइंडली उस तरफ कैफ़े के, ये खान फूड कैफ़े के सामने चले जाएं। इधर पीछे जो स्टेज के पीछे खड़े हैं इन स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है काइंडली उस तरफ चले जाएं। अब देखो नासिर, ये स्टूडेंट क्यों उठ रहे हैं?
बैठे रहे यार, बैठे रहे, इतने दूर नहीं है, बैठे रहो, इतने दूर नहीं हो आप लोग। हेलो करते हैं, ये एक जमहूरी तरीके से सब्र कर रहे हैं, ना खड़े हो रहे हैं, तो इनका भी वोट और उनका भी वोट जिन लोगों ने डाल दिया सेम ही है। लेकिन इन स्टूडेंट को मैं शाबाश करता हूँ, अप्रिशिएट करता हूँ कि अभी तक बैठे हैं पुरअमन तरीके से। यार अतीलाला शर्म आनी चाहिए इनको यार, इतने सीनियर अब किसी को बोलूंगा ना तो एंड में माइंड कर जाएंगे। मैं सलाम, ये एंड तक बैठे रहे पुरअमन तरीके से, मैं बहुत अप्रिशिएट करता हूँ लोगों को। रिक्वेस्ट है आके अपना वोट कास्ट करें, यहाँ फ्रंट पे बैठ जाएं, जितने भी स्टूडेंट खड़े हैं वो आके फ्रंट पे बैठ जाएं। तमाम स्टूडेंट जो चाय पी रहे हैं, खाना खा रहे हैं, वोटिंग का टाइम खत्म हो रहा है, जल्दी आ जाए। बुजदार का नाम क्या है? बुजदार का पूरा नाम? हाँ, बुजदार का नाम क्या है? नाम असल नाम जानजेब बुजदार। आपको हम वेलकम करते हैं, आप जरा इधर सामने आ जाओ, इधर आ जाओ। आपसे बुजदार कैसे हो? ठीक ठाक आपकी? चलिए सेट है, जल्दी मैं ऐलान कर दूंगा जा रहा है। पे आ जाए, ये पीछे वाला स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है फ्रंट पे आ जाए। रहीम आपसे रिक्वेस्ट है फ्रंट पे आ जाए। शम्स आपसे रिक्वेस्ट है, पूछो कि किसी ने अगर वोट नहीं डाला तो 5 मिनट रह गए, उस तरफ अनाउंसमेंट करो, 5 मिनट रह गए। तो इनको 1000 बार बोला है, अभी भागते आ रहे हैं, अफसोस है आपको। फहीम ने डाला मैंने देखो। आखिरी 5 मिनट रह गए, जिनका भी वोट रहता है वो वोट कास्ट कर ले। यूसुफ आपसे रिक्वेस्ट है उस तरफ एक दफा ऐलान कर दो, सिर्फ